اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے بچوں، میں جن سیر ریاض، اور اس ویڈیو میں ہم لوگ کرنے جا رہے ہیں مطالعہ پاکستان 12ویں کلاس کا، اور آج کی اس ویڈیو میں ہمارے پاس ہیں جس کے اہم ترین لانگ کویسچن، تفصیلی سوالات۔ تو آپ نے یہ سارے یاد کرنے ہیں، ان میں سے چوائس نہ رکھا کریں، کیونکہ یہ آپ کے سات چیپٹر ہیں، ان ساتوں میں سے جو ہے نا موسٹ امپورٹنٹ نکالے گئے ہیں، تین آپ کو صرف آنے ہیں اور آپ نے دو کرنے ہیں۔ تو 16 نمبر کے یہ آپ کے شارٹ کویسچن ہے، پیپر میں پیپر کے حوالے سے آپ کے یہ لانگ کویسچن ہے 16 نمبر کے۔ تو پہلا ہمارے پاس لانگ کویسچن ہے، اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیا کریں، اس کا بیل آئیکن آن کریں تاکہ آپ کو نیکسٹ ساری بکس کے جو گیس ہیں وہ مل سکیں۔ تو پہلا جی، ایک اسلامی ریاست فلاحی ریاست کے بنیادی اصولوں کا تجزیہ کیجیے، اسلام کے بنیادی اصول بیان کیجیے۔ سوال نمبر دو ہے، 1973 کے آئین کی اہم خصوصیات کی وضاحت کیجیے۔ سوال نمبر تین، 1973 کے آئین کے تحت وفاق کے فرائض بیان کریں۔ سوال نمبر چار، 1973 کے آئین کی اسلامی دفعات کا جائزہ لیجئے۔ سوال نمبر پانچ، اسلام امن اور رواداری کو فروغ دیتا ہے، وضاحت کیجئے۔ سوال نمبر چھ، مشرقی پاکستان کی علیحدگی کے اسباب بیان کریں۔ سوال نمبر سات، پاکستان کے آئین کے تحت دیے گئے حقوق اور اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کا موازنہ کیجئے۔ اس کے بعد نمبر آٹھ، انسانی حقوق کا تصور بیان کریں، اور پاکستان میں انسانی بنیادی حقوق کی نوعیت، یہ ایک ہی سوال ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر دس، شہری اسلام نے شہریوں کو کون سے حقوق دیے ہیں، جائزہ لیجئے۔ اسلام نے شہریوں کو کون کون سے حقوق دیے ہیں بیان کریں۔ سوال نمبر گیارہ، گلگت بلتستان کا انتظامی ڈھانچہ اور فرائض بیان کریں۔ اور سوال نمبر یہ بھی اسی طرح ہی ہے، اسی کا یہ گلگت بلتستان کا انتظامی ڈھانچہ بیان کریں۔ سوال نمبر بارہ، پاکستان میں سیر سیاحت کی صنعت کو درپیش مسائل اور ان کے حل کے لیے تجاویز بیان کریں۔ سوال نمبر تیرہ، پاکستان میں کوئی سے چار دیسی کھیلوں کا حال بیان کریں۔ پاکستان میں کوئی سے تین دیسی کھیلوں کا حال بیان کریں، ایک ہی ہے سوال، ٹھیک ہے، بس اس نے تقریباً سیم ہی ہے، ایک کو کاٹ دیتے ہیں۔ سوال نمبر چودہ، کھیلوں کی اہمیت واضح کریں۔ اس کے بعد سوال نمبر پندرہ، جی پاکستان کے تعلیمی مسائل بیان کریں، اور اس کے بعد اس کے ساتھ ہی ایک سوال آتا ہے، پاکستان کے تعلیمی مسائل کے حل کے لیے تجاویز تحریر کریں۔ اور سوال نمبر 16 آ گیا، پیشہ ورانہ تعلیم کے چار شعبوں کے تفصیل سے لکھیں۔ لیکن یہ ہمارے پاس 16 سوال بنے ہیں، اس کے اچھی طرح یاد کر لینا، اپنے پیپر پوائنٹ آف ویو سے بہت اہم ہے یہ، تو اپنے گاؤں میں یاد رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔